नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। नाजरीन, आज मैं बहुत इंपॉर्टेंट और ख़ास वीडियो स्टार्ट करने वाला हूं। नाजरीन, इस वीडियो से आपके इल्म में इजाफा हो जाएगा और आपकी जो वोकैबुलरी है वो भी बढ़ जाएगी। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें ताकि आपको समझ आ सके। आइए शुरू करते हैं। नेगेटिव प्रीफिक्सेस। नेगेटिव का मतलब है मनफी या नफी। प्रीफिक्सेस का मतलब है साबिका। साबिका का मतलब है पहले। तो नाजरीन, आज मैं नेगेटिव प्रीफिक्सेस के बारे में कंसेप्ट पेश करने वाला हूँ। नाजरीन, ये वो अल्फाज है जो पॉजिटिव से नेगेटिव में तब्दील हो जाते हैं, यानी कि जिसका मतलब मस्बत हो तो वो नफ़ी या मनफी वाले मतलब या मानी में चेंज हो जाता है। नाजरीन, नेगेटिव प्रीफिक्सेस ये हमेशा के लिए एडजेक्टिव और नाउन से बनते हैं। तो नाजरीन, ये जो नेगेटिव प्रीफिक्सेस है तो ये पहले नंबर पर है ए। ये भी नेगेटिव के तौर पर इस्तेमाल होता है, बहुत कम। आई जी, ये भी नेगेटिव प्रीफिक्सेस के तौर पर इस्तेमाल होता है और ये भी बहुत कम इस्तेमाल होता है। आई आर, ये भी नेगेटिव के तौर पर इस्तेमाल होता है। आई एल, ये भी नेगेटिव के तौर पर इस्तेमाल होता है। आई एम, ये भी नेगेटिव के तौर पर इस्तेमाल होता है। आई एन, ये भी नेगेटिव के तौर पर इस्तेमाल होता है। तो नाजरीन, इनमें से ए और आई जी ये बहुत कम इस्तेमाल होते हैं। तो नाजरीन, जब हम इसको नेगेटिव में कन्वर्ट करेंगे तो नाजरीन, मोरल का मतलब है इखलाक। तो नाजरीन, जब हम इसके साथ ए को लगा देते हैं तो नाजरीन इसका नेगेटिव बन जाता है और इसका मतलब बन जाता है बे इखलाक। तो नाजरीन, सिमेट्रिकल, सिमेट्रिकल का मतलब है मुनासिब या खुश असलूब। जब हम इसके साथ ए लगा देते हैं तो ये बन जाता है असिमेट्रिकल, यानी कि नामुनासिब, बेमौज़ू। तो इसका मतलब नेगेटिव में तब्दील हो जाता है। इसके अलावा आई जी, आई जी जब हम इसके साथ लगाते हैं नाजरीन तो नोबल का मतलब है ये पॉजिटिव है, यानी कि ये मस्बत है। नोबल का मतलब है शरीफ या आला दर्जे का इंसान या आदमी। जब हम इसके साथ आई जी को लगा देते हैं तो ये इग्नोबल बन जाता है, यानी कि कमज़ात, यानी कि बेअसल। तो इसका माने नेगेटिव में तब्दील हो जाती है। नाजरीन, नाइट का मतलब है अंधेरा या रात या अंधेरा होना। जब हम इसके साथ आई जी लगा देते हैं तो ये बन जाता है इग्नाइट। इग्नाइट का मतलब है रोशनी या रोशन करना या आग रोशन करना। तो नाजरीन, आई आर, नाजरीन ये बहुत इंपॉर्टेंट और ख़ास पॉइंट है। नाजरीन, आर, आर उस वर्ड या लफ्ज़ के साथ लगता है जिसके पहला हुर्फ या पहला लेटर आर से शुरू हो। तो ऐसे वर्ड या लफ्ज़ के साथ आई आर नेगेटिव के तौर पर इस्तेमाल होता है। जिस तरह रेगुलर, रेगुलर का मतलब है बाकायदा या बाज़ाब्ता। जब हम इसके साथ आई आर लगा देते हैं तो ये बन जाता है इर्रेगुलर। इर्रेगुलर का मतलब है बेकायदा या बेज़ाब्ता। तो नाजरीन, रेलिवेंट, रेलिवेंट का मतलब है मौजू ब मकसद। तो ये पॉजिटिव है। जब हम इसके साथ आई आर लगा देते हैं तो ये नेगेटिव बन जाता है इररेलेवेंट, यानी कि बेमकसद या नामौजू। तो नाजरीन, आई एल, ये आई एल जो नेगेटिव लेटर या वर्ड्स हैं तो ये एल के साथ लगते हैं। जो लफ्ज़ या वर्ड
ایل سے شروع ہو تو ایسے الفاظ کے ساتھ آئی ایل نیگیٹو کے طور پر، منفی کے طور پر استعمال ہوتا ہے۔ مثلا لیگل، لیگل کا مطلب ہے قانونی۔ جب ہم اس کے ساتھ آئی ایل لگا دیتے ہیں تو یہ اللیگل بن جاتا ہے، یعنی کہ غیر قانونی۔ لاجیکل، یہ پازیٹیو ہے، یعنی کہ یہ مثبت ہے۔ لاجیکل، لاجیکل کا مطلب ہے مدلل، یعنی کہ دلیل والا، ثبوت والا، جو صحیح ہو یا معقول یا قابل تسلیم۔ تو ناظرین جب ہم اس کے ساتھ آئی ایل لگا دیتے ہیں تو یہ آئی ایل لگا دینے سے یہ اللاجیکل بن جاتا ہے۔ تو ناظرین یہ نیگیٹو کے معنی میں تبدیل ہو جاتا ہے، اللاجیکل، بے دلیل، بے ثبوت، نامعقول، ناقابل تسلیم۔ ناظرین آئی ایم لیٹر یا حرف کے ساتھ لگتا ہے جو انگلش کا جو پہلا لیٹر ایم ہو، پی ہو اور بی ہو۔ مثلا میچور، میچور کا مطلب ہے بالغ، جو اپنی سوجھ بوجھ تک پہنچ چکا ہو۔ ناظرین جب ہم اس کو، یہ پازیٹیو ہے، تو ناظرین جب ہم اس کو نیگیٹو میں تبدیل کریں گے تو آئی ایم لگا دینے سے یہ نیگیٹو بن جاتا ہے، امیچور، یعنی کہ نابالغ، یعنی کہ کچا۔ ناظرین پیشنٹ، پیشنٹ یہ پازیٹیو ہے۔ ناظرین پیشنٹ کا مطلب ہے صابر، صبر کرنے والے، ویسے تو اس کا مطلب مریض علیل بھی ہے۔ تو ناظرین جب ہم اس کو پازیٹیو سے نیگیٹو میں کنورٹ کریں گے تو آئی ایم لگا دینے سے یہ نیگیٹو بن جاتا ہے، یعنی کہ منفی بن جاتا ہے، امپیشنٹ، یعنی کہ بے صبر۔ بیلنس، بیلنس کا اردو میں مطلب ہے توازن یا ترازو یا برابری۔ تو ناظرین بیلنس یہ پازیٹیو ہے۔ ناظرین جب ہم اس کو نیگیٹو میں کنورٹ کریں گے تو آئی ایم لگا دینے سے یہ نیگیٹو یعنی کہ منفی میں تبدیل ہو جاتا ہے، امبیلنس یعنی کہ عدم توازن، جس میں برابری نہ ہو۔ ناظرین آئی این، ناظرین آئی این یہ بہت امپارٹنٹ اور خاص پوائنٹ ہے، اس کو اچھی طرح سے سنیں اور دیکھیں۔ ناظرین بی، پی، ایم، ایل، آر، یہ جو الفاظ یا ورڈ کا جو پہلا لیٹر یا حرف آتا ہے، ان کے علاوہ باقی تمام کے ساتھ آئی این لگتا ہے جو قابل نیگیٹو ہے، یعنی کہ جس سے منفی یا نیگیٹو بنتا ہے۔ ناظرین یہ پازیٹیو ورڈ یا لفظ ہے، تو ناظرین جب ہم اس سے نیگیٹو بنائیں گے تو آئی این لگا دینے سے یہ نیگیٹو بن جاتا ہے۔ مثلا انکمپلیٹ، انکمپلیٹ کا مطلب ہے نامکمل یا جو تکمیل کو نہ پہنچ چکا ہو۔ اس طرح ہیومین، ہیومین کا مطلب ہے انسان۔ ناظرین یہ پازیٹیو ہے، جب ہم اس کو نیگیٹو میں کنورٹ کریں گے تو ہیومین کے ساتھ پہلے آئی این لگا دینے سے یہ نیگیٹو میں کنورٹ یا تبدیل ہو جاتا ہے، تو ان ہیومین کا مطلب ہے غیر انسانی۔ سین، سین کا مطلب ہے اردو میں یہ پازیٹیو ہے، عقل مند یا عاقل یا زیرک۔ تو ناظرین جب ہم اس کو نیگیٹو میں کنورٹ کریں گے تو سین سے پہلے آئی این لگا دینے سے یہ نیگیٹو میں کنورٹ یا چینج ہو جاتا ہے، اور انسین کا مطلب ہے بے عقل، جس میں سوجھ بوجھ نہ ہو۔ ویزیبل، ویزیبل کا مطلب ہے اردو میں جو نظر آ سکے۔ یہ ناظرین یہ پازیٹیو ہے، جب ہم اس کو نیگیٹو میں کنورٹ کریں گے تو ویزیبل سے پہلے آئی این لگا دینے سے یہ نیگیٹو میں کنورٹ یا چینج ہو جاتا ہے۔ تو انویزیبل کا مطلب ہے جو نظر نہ آ سکے یا ناقابل دید۔ اب تک کے لیے اتنا۔ ناظرین اگر میری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے تو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن پر کلک کر کے آل پر ضرور کلک کریں، اور ساتھ ساتھ لائک بھی کریں۔ اگلی ویڈیو تک اللہ نگہبان۔